جس بستی میں آپس میں الفت اور محبت کرنے والے ہیں اس بستی سے اللہ پاک عذابوں کو ٹال دیتے ہیں، اس لیے نفرتوں کو ختم کر لیں۔ اللہ آج اگر خدا نہ خاصا کسی نے نفرت اندر سے نہیں نکالی، آج اس نفرت کو مٹی میں دبا دے، ورنہ نفرتوں کے ساتھ یہ مٹی کے اندر دب جائے گا۔ محبت کی فضا قائم کر لیں، ایمان والے کی شان کے خلاف ہے یہ کسی سے نفرت کرے، ایمان والے کی شان کے خلاف ہے یہ کسی کے عیب کو ظاہر کرے۔ ایمان والا معاف کرنے والا ہے، ایمان والا عیبوں کو چھپانے والا ہے۔